अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म का तहादियों पर भरपूर एतमाद का इजहार। इमरान खान ने कहा, तहरीक अदम एतमाद पर कोई परेशानी नहीं। हुकूमत ने तहादियों से राब्तों के एक और दौर का फैसला कर लिया। आमी लियाकत का मुस्तकबिल में PTI से राहें जुदा करने का ऐलान। तहरीक इंसाफ का डी चौक पर जलसा। अपोजिशन की भी कारकुनों को तैयार रहने की हिदायत। मौलाना फजलुर रहमान की भी कारकुनों को कॉल का इंतजार करने की हिदायत। राना सनाउल्लाह का कहना है कि जैसे ही पार्टी कॉल दे डी चौक की तरफ चल पड़े। बिलावल को गलत फहमी है, मरियम नवाज उन्हें मुस्तकबिल का लीडर समझती हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, नून लीग की अपनी सोच और पीपल्स पार्टी की अलग सोच है। आसिफ जरदारी और बिलावल लोगों को खरीदने के लिए राब्ते कर रहे हैं। लाहौर में गुलबर्ग के इलाके में पीस शॉपिंग प्लाजा में रात गए आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते पूरे शॉपिंग मॉल को अपनी लपेट में ले लिया। दुकानों में मौजूद करोड़ों रुपए का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। बलूचिस्तान में कोयले की एक कान में दम घुटने से 3 कानकन जाँ बहक हो गए। ये अफसोसनाक वाकया सरा गोरकई में पेश आया। लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का कहना है कि कराची में मौसम बहार में पड़ने वाली गर्मी गैर मामूली है। 16 मार्च तक कराची में गर्मी की शिद्दत जायद रहेगी। रूस यूक्रेन में जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। कैनेडियन वज़ीर दिफा का कहना है कि रूस बच्चों और ख़ानदानों को बेतरतीब तरीके से कत्ल कर रहा है। नेटो इत्तेहाद यूक्रेन की मदद के लिए मुत्तहिद है। ब्राम्पटन के साबिक मेयर पैट्रिक ब्राउन कंजर्वेटिव पार्टी की क़यादत की दौड़ में शामिल। ब्राउन पार्टी के अंदर एक मेहनती ऑर्गेनाइज़र के तौर पर जाने जाते हैं। ब्राउन का कहना है कि पार्टी को मजबूत बनाने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। कनाडा के शहर टोरंटो में खौफनाक ट्रैफिक हादसा। 5 भारतीय तलबा मौके पर ही हलाक हो गए। तमाम अफराद ग्रेटर टोरंटो और मॉन्ट्रियल के इलाकों के तालिबे इल्म थे। चीन में कोरोना एक बार फिर सर उठाने लगा। लॉकडाउन नाफिज। शहर शेंजन में 20 मार्च तक ट्रांसपोर्ट बंद कर दी गई। साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा कोरोना में मुब्तला हो गए। रूस का यूक्रेन के सबसे बड़े फौजी अड्डे पर हमला। 35 हलाक और 134 जख्मी। अमेरिका का यूक्रेन को मजीद हथियार देने का ऐलान। रूस ने तबाह करने की धमकी दे दी। रूस का यूक्रेन में लड़ने के लिए शामी रज़ाकार भर्ती करने का फैसला। इराक में अमरीकी कौंसल खाने पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला। दर्जनों धमाकों ने एरबिल शहर को हिलाकर रख दिया। अमरीका के ईरान पर इल्ज़ाम। हमलों में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI कोर कमेटी के इजलास में इमरान खान ने कहा, हमारी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। अदम एतमाद से कोई परेशानी नहीं। सूरत हाल इत्मीनान बख्श है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI कोर कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया और कौमी असम्बली का इजलास बुलाए जाने पर मशावरत मुकम्मल कर ली गई। कोर कमेटी ने अदम एतमाद से मुतालिक फैसलों का इख्तियार वज़ीर आज़म को दे दिया और इत्तेफाक किया कि डी चौक पर मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। ज़राए के मुताबिक हुकूमती शख्सियात मुस्लिम लीग काफ, MQM और बलूचिस्तान अवामी पार्टी से दोबारा राब्ते करेंगी। मुस्लिम लीग काफ के मरकजी रहनुमा चौधरी परवेज इलाही की वज़ीर आज़म से मुलाकात करवाने की भी कोशिश की जा रही है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए आमिर लियाकत ने तहरीक इंसाफ से राहें जुदा करने का अंदिया देते हुए वजीर आजम को ना घबराने का मशवरा दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियाँ शहबाज शरीफ ने वजीर आजम के खिताब को एतराफ़ शिकस्त करार देते हुए कहा कि इमरान साहब आप वाकई आलू टमाटर की कीमत ठीक करने नहीं आए थे, बल्कि मुल्क और आवाम का कबाड़ा करने आए थे और आपने ये काम पूरा कर लिया है, अब घर जाएं। तहरीक इंसाफ के डी चौक पर जलसे के ऐलान के बाद अपोजिशन ने भी डी चौक पर जलसे का फैसला कर लिया। सदर मुस्लिम लीग नून ने सूबाई डिविजनल और ज़िले ओहदेदारों को तैयार रहने की हिदायत करते हुए कहा, डी चौक में अवामी कुव्वत दिखाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناءاللہ نے صوبائی ڈویژنل اور ضلعی عہدیداروں کو تیار رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ڈی چوک میں عوامی قوت دکھائیں گے۔ رانا ثناءاللہ نے پیغام میں کہا کہ جیسے ہی پارٹی کال دے ڈی چوک کی طرف چل پڑے، پاکستان مسلم لیگ نون بھی ڈی چوک میں جلسہ کرے گی۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کی بھی کارکنوں کو تیار رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہنا ہے کہ کارکنان کال کا انتظار کریں۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ اسلام آباد، راولپنڈی اور چکوال کے ارکان اسمبلی سے ملاقاتوں میں حتمی پروگرام ترتیب دیا گیا، جبکہ وزیر اعظم نے اسلام آباد کی تنظیم کو میزبانی کا ٹاسک سونپ دیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو اسلام آباد میں 10 لاکھ لوگوں کو جمع کرنے کا ٹاسک دیا ہے۔ میری بلاول سے گزارش ہے کہ یہ قومی اور آئینی ادارے ہیں، انہیں سیاست میں نہ گھسیٹیں۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا قومی اداروں کو سیاست میں قید کرنا ان کے شایان شان نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ عدم اعتماد میں اپنا کردار ادا کریں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ بلاول آرٹیکل 6 کا ذکر کرتے ہیں، ان سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ اور آپ کے ابو نوٹوں کے تھیلے لیے ممبران کے دروازوں پر جا کر کہہ رہے ہیں کہ اپنی وفاداریاں تبدیل کریں تو یہ حلف سے روگردانی نہیں، آئین کی روح کو آپ اور آپ کے والد متاثر کر رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا آصف زرداری اور بلاول لوگوں کو خریدنے کے لیے رابطے کر رہے ہیں، یہ 30 ہزار روپے دے کر لوگوں کو سندھ سے لائے، کیا لے کر آئے اور کیا دے کر گئے؟ کیا بلاول نے پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی کو مولانا کی آئیڈیالوجی میں ضم کر دیا ہے؟ نون لیگ کی اپنی سوچ ہے، اگر آپ کا خیال ہے کہ مریم آپ کو مستقبل کا لیڈر سمجھتی ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ لاہور میں گلبرگ پیس پلازا میں آتش زدگی سے کروڑوں روپے کا سامان جل گیا۔ آگ اتنی خوفناک تھی کہ اس نے مال کی تمام منزلوں پر موجود تقریباً 450 دکانوں کو جلا کر راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گلبرگ کے علاقے میں پیس شاپنگ پلازا میں رات گئے آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے شاپنگ مال کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ دکانوں میں موجود کروڑوں روپے کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ گلبرگ پیس کے پریشان دکاندار بے بسی سے اپنی دکانوں کو جلتا دیکھتے رہے۔ انہوں نے اپنی دکانوں میں سے سامان نکالنے کی کوششیں بھی کی، لیکن چند ایک دکاندار ہی اپنی جلتی دکانوں کا کچھ سامان نکالنے میں کامیاب ہوئے۔ شاپنگ پلازا کی چھت پر لگے 2 کروڑ روپے کے سولر پینل بھی آگ کی لپیٹ میں آ گئے، جبکہ اے سی کمپریسر اور چلر پھٹنے سے دھماکے بھی ہوئے۔ پولیس نے ریسکیو کاموں میں رکاوٹ ڈالنے پر پلازا کے سیکیورٹی انچارج اور ملازم کو گرفتار کر لیا۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ پلازا کے اندر کوئی فائر سسٹم نہیں کہ ہنگامی حالات میں آگ بجھائی جا سکے۔ دکانداروں نے الزام لگایا کہ آگ لگی نہیں بلکہ لگائی گئی ہے۔ افسوسناک واقعہ بلوچستان کے علاقے سرا غوٹکئی میں پیش آیا، جہاں کان کوئلے کی دکان میں کام کرنے میں مصروف تھے کہ کان میں آکسیجن کی مقدار کم ہو گئی اور وہ دم گھٹنے کے سبب انتقال کر گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان میں کوئلے کی ایک کان میں دم گھٹنے سے 3 کارکن جاں بحق ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ بلوچستان کے علاقے سرا غوٹکئی میں پیش آیا، جہاں کارکن کوئلے کی کان میں کام کرنے میں مصروف تھے کہ کان میں آکسیجن کی مقدار کم ہو گئی اور وہ دم گھٹنے کے سبب انتقال کر گئے۔ امدادی ذرائع کے مطابق جاں بحق افراد کی لاشیں سول اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ واضح رہے کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، بلوچستان میں اس سے قبل بھی درجنوں کارکن کام کے دوران جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ ان کا بغیر حفاظتی اقدامات کے کام کرنا ہے۔ کمپنیاں ان سے کم معاوضے پر کام لیتی ہیں اور ان کی حفاظت کے لیے خاطر خواہ اقدامات بھی نہیں کیے جاتے۔ 16 مارچ تک کراچی میں گرمی کی شدت زائد رہے گی۔ سردار سرفراز نے کہا کراچی میں درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ دن میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ کراچی میں موسم بہار میں پڑنے والی یہ گرمی غیر معمولی ہے۔ 16 مارچ تک کراچی میں گرمی کی شدت زائد رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ موسم بہار کا اوسط درجہ حرارت 32.8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ سردار سرفراز نے کہا کہ کراچی میں درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ دن میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی۔ چیف میٹرولوجسٹ
سردار سرفراز نے کہا کہ شمال مغرب سے گرم اور خشک ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ 16 مارچ کے بعد سمندری ہوائیں معمول کے مطابق چلیں گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 16 مارچ کے بعد درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔